لا تقول لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. اللہ کے راستے میں جو لوگ شہید کیے گئے ہیں ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں، تم شعور نہیں کر سکتے ہو. میرے بھائیو، شہداء کا ماتم نہیں کیا جاتا ہے، شہداء کے تقدس کو پامال نہیں کیا جاتا ہے، لیکن نام شہیدوں کا لے کر کے اپنے مقصد کو پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور افسوس اس وقت ہوتا ہے جب وہ شیعہ رافضی اپنے آپ کو اہل بیت کے محبت کے دعوے دار، ان کے ساتھ سنی بھی شامل ہو گئے، تو اس قدر امت کو گمراہ کیا گیا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ہر سال ماتم منایا جاتا ہے، جبکہ اسلام میں ماتم ہے ہی نہیں. لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوی الجاہلیہ، میری امت میں سے وہ نہیں ہے جو اپنے چہرے کو پیٹتا ہے.